میقات مکانی۔ یہ وہ مقامات ہیں جہاں سے حاجی اور عمرہ کرنے والے احرام باندھتے ہیں۔ یہ وہ ہیں: نمبر ایک، ذوالحلیفہ۔ یہ مکہ معظمہ کے شمال میں واقع ایک مقام ہے۔ یہ مکہ سے 450 کلومیٹر دور ہے۔ یہ اہل مدینہ کی میقات ہے۔ نمبر دو، رابغ۔ یہ مکہ معظمہ سے شمال مغربی سمت میں واقع ہے۔ مکہ سے اس کا فاصلہ 204 کلومیٹر ہے۔ یہ شام اور مصر والوں کی میقات ہے۔ قرن المنازل۔ یہ مکہ کے مشرق میں ایک پہاڑ ہے جو 94 کلومیٹر کے فاصلے پر ہے۔ یہ اہل نجد کی میقات ہے۔ نمبر چار، یلملم۔ یہ بھی ایک پہاڑ ہے جو مکے سے جنوب میں 54 کلومیٹر کے فاصلے پر واقع ہے۔ یہ یمن اور ہندوستان پاکستان والوں کی میقات ہے۔ نمبر پانچ، ذات عرق۔ مکہ سے شمال مشرق میں 96 کلومیٹر کے فاصلے پر عراق والوں کی میقات ہے۔ نمبر چھ، اہل مکہ۔ خود وہ مکے کے باشندے ہوں یا وہ وہاں کے مقیم ہوں، وہ اپنے مسکن ہی میں احرام باندھیں گے۔ میقات تک جانے کی ضرورت نہیں، اور وہ لوگ جو میقات اور مکے کے درمیان رہتے ہوں وہ بھی اپنے اپنے میقات سے احرام باندھیں گے۔ احرام باندھنا۔ میقات پر حج کرنے والے پر احرام باندھنا واجب ہے۔ حدود حرم میں بغیر احرام کے داخل ہونا جائز نہیں ہے۔ اگر کسی نے ایسا کر دیا تو اس پر لازم ہے کہ میقات تک واپس جائے اور وہاں سے احرام باندھے اور تلبیہ کہے۔ اگر وقت کی تنگی یا کسی اور وجہ سے ایسا نہ کر سکے تو اس پر دم لازم ہے، کیونکہ اس نے ایک واجب کو ترک کیا ہے۔ جو لوگ فضائی راستوں سے حج یا عمرے کے لیے آتے ہیں، ان کو چاہیے کہ ہوائی جہاز پر سفر ہونے سے پہلے غسل وغیرہ کر لیں، اور جب میقات نزدیک آئے تو احرام باندھیں اور تلبیہ کہیں۔ البتہ اگر ہوائی جہاز پر سفر ہونے سے پہلے ہی احرام باندھ لیا تو اس میں کوئی حرج نہیں، بس نیت نہ کرے اور نہ ہی تلبیہ کہے۔ نیت اور تلبیہ اس وقت کہے جب میقات قریب آ جائے یا میقات آ جائے۔ ارکان حج۔ رکن اول، احرام۔ یہ حج یا عمرہ یا دونوں عبادات میں داخل ہونے کی نیت کرنا احرام کی تین قسمیں ہیں۔ قران، احرام باندھتے وقت حج اور عمرہ دونوں کی ایک ساتھ نیت کرنا۔ ایسے میں تلبیہ کہتے وقت حج اور عمرہ دونوں کا نام لے لے گا۔ لبیک حجن و عمرتن۔ نمبر دو، تمتع۔ اس میں حج کے مہینوں میں پہلے عمرے کی نیت سے احرام باندھے، پھر حلال ہو جائے یعنی احرام کھول دے، پھر 8 ذی الحجہ کو حج کا احرام باندھے اور حج کرے۔ نمبر تین، افراد۔ صرف حج کی نیت سے احرام باندھے۔ اہل حرم کے لیے تمتع اور قران کا احرام باندھنا جائز نہیں۔ ان تینوں میں بھی ترتیب یہ افضل ہیں: تمتع، پھر افراد، پھر قران۔ احرام کے آداب۔ احرام باندھنے کے آداب یہ ہیں: نمبر ایک، غسل کرنا۔ نمبر دو، بال کٹوانا، مونچھوں کو تراشنا، بدن کے غیر ضروری بال، بغل اور زیر ناف کو صاف کرنا، ناخن کاٹنا۔ نمبر تین، مردوں کا سلے ہوئے لباس نہ پہننا، احرام کی دو چادریں پہننا۔ عورت صرف چہرہ کھولے گی، ہاں مردوں کے گزرتے وقت چہرے کو چھپا سکتی ہے۔ نمبر چار، احرام سے پہلے خوشبو لگانا۔ نمبر پانچ، ہر نماز کے بعد تلبیہ کہنا۔ جب سواری پر سوار ہو تو تلبیہ کہے، راستہ چڑھے اور اترے تو تلبیہ کہے۔ عید کے دن جمرع عقبہ پر رمی جمار تک تلبیہ کے الفاظ گاہے گاہے دہراتا رہے، اس کے بعد نہیں۔ محرم کے لیے کیا کرنا جائز ہے؟ نمبر ایک، غسل کرنا اور دونوں چادریں، احرام کے کپڑے بدلنا۔ عورت کے لیے چوٹی کھولنا اور بالوں میں کنگا کرنا جائز ہے، بشرط یہ کہ بال وغیرہ نہ گریں۔ نمبر دو، عورت چمڑے کے موزے پہن سکتی ہے۔ نمبر تین، سائے میں کھڑے ہو سکتے ہیں
جیسے چھتری، خیمہ وغیرہ کا سایہ، موسی جانور اور حشرات الارض کو مارنا، قتل کرنا جائز ہے۔ مثلا بچھو، چوہا، کاٹنے والا کتا، کوا، چیل وغیرہ۔ متفق علیہ۔ محرم کے لیے کیا کرنا ناجائز ہے؟ حالت احرام میں کچھ امور حرام ہیں جن کے کرنے سے احرام فاسد ہو جاتا ہے، جیسے مباشرت، اور کچھ ایسے امور بھی ہیں جو نہیں کرنے چاہیے، اور اگر کوئی کر گزرا تو اس پر فدیہ واجب ہو جائے گا۔ اب چاہے وہ ایک بکرا قربان کرے، یا 60 مسکینوں کو کھانا کھلائے، یا 30 روزے رکھے، اس طرح اس کا حج ہو جائے گا۔ اور وہ امور یہ ہیں: نمبر 1، جسم کے کسی حصے کا بال مونڈ دیا یا کٹوا لیا، ناخن تراش لیا۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا: ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله، سورہ بقرہ آیت نمبر 196۔ ترجمہ: اور اپنے سر نہ مونڈو جب تک کہ قربانی اپنی جگہ نہ پہنچ جائے۔ نمبر 2، مردوں کا سلے ہوئے کپڑے پہن لینا، عورتوں کا دستانہ پہننا یا نقاب اور برقعے سے چہرہ ڈھانکنا۔ البتہ غیر مردوں کی موجودگی کے وقت عورت کو چاہیے کہ دوپٹہ وغیرہ سے اپنا چہرہ ڈھانک لیا کرے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا سے مروی ہے کہ ہم لوگ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ احرام کی حالت میں تھے کہ لوگ سوار ہو کر گزرتے، تو جب وہ ہمارے برابر آتے تو ہم میں سے ہر ایک اپنے چہروں کو گھونگٹ میں چھپا لیتا، جب وہ گزر جاتے تو گھونگٹ ہٹا دیتے۔ ابو داؤد، ابن ماجہ۔ نمبر 3، کپڑوں یا بدن پر خوشبو لگانا، رنگے ہوئے کپڑے پہننا جس سے خوشبو آئے۔ نمبر 4، خشکی کے جانوروں کا شکار کرنا یا دوسرے کو اس کی طرف اشارہ کرنا، نیز اس کا گوشت کھانا۔ البتہ بحری شکار سے کھایا جا سکتا ہے۔ اگر کسی نے حالت احرام میں خشکی کے جانور کو شکار کر لیا تو اس پر کفارہ لازم ہے، اسی طرح حرم کے پیڑ پودوں کو کاٹنا حرام ہے۔ نمبر 5، نکاح کرنا یا نکاح کا پیغام دینا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: لا ينكح المحرم ولا ينكح ولا يخطب۔ محرم نہ نکاح کر سکتا ہے، نہ اس سے نکاح کیا جا سکتا ہے، اور نہ ہی نکاح کا پیغام دے سکتا ہے۔ مسلم۔ نمبر 6، شہوت کے ساتھ عورت کو بوسا لینا یا اسے چھونا، بلکہ وہ سارے امور جو مباشرت کے لیے تمہید بن سکتے ہوں، گویا اس حکم میں فسخ و فجور کے تمام اعمال و افعال کا احاطہ ہو جاتا ہے کہ ان سے باز رہا جائے۔ رکن ثانی، طواف۔ اس طواف کو طواف افاضہ یا طواف زیارت کہا جاتا ہے۔ ایام نحر تک جو طواف زیارت نہ کر سکے اس سے یہ ساقط نہیں ہوگا، اسے واپس آ کر طواف زیارت کرنا ہوگا۔ اگر خدا نہ خواستہ کوئی اس کو ادا کیے بغیر اپنے وطن واپس آ گیا تو اس کے لیے ضروری ہے کہ جب بھی ممکن ہو واپس آ کر ادا کرے، ورنہ اس کا حج نہ ہوگا۔